बिल्कुल ठीक हूँ। दोनों बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। अबू जी रोज़ तो आपको फ़ोन पे दिखाते हैं, आप रोज़ ही तो कहते हैं कि उनको सामने करो, आपने देखना है कि वो कितने बड़े हो चुके हैं। कब आना है? इंशाल्लाह ताला अबू जी इस दफ़ा गर्मियों में ज़रूर आएंगे। हर दफ़ा कह देती हूँ, लेकिन अबू जी आपको पता है परदेस है, यहाँ से आना रोज़ तो मुमकिन नहीं है। बच्चों को छुट्टियाँ होंगी गर्मियों में तो फिर इंशाल्लाह ताला सोचते हैं। नहीं पक्का कह रही हो अबू जी, इस दफ़ा पक्का कह रही हो। याद आती है अबू जी, मुझे आपसे ज़्यादा आपकी याद आती है। अम्मी कैसी हैं? जी ज़रूर, दोनों बच्चे स्कूल गए हुए जूँ ही आते हैं तो मैं आपके सामने खड़ा करती हूँ, उनकी बात करवाती हूँ। और इस दफ़ा पक्का हम लोग जो है ना वो ज़रूर आएंगे गर्मियों की छुट्टियों में। ओके, मिस यू टू मच, लव यू अबू जान। पक्का पक्का बिल्कुल पक्का कह रही हूँ, मैं ज़रूर आऊँगी इस दफ़ा। ओके, देखिए अम्मी को सलाम दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का, कैसे हैं? मेरी तरह आप भी अगर परदेसी हैं, परदेस में रहते हैं, आपके कोई प्यारे परदेस में रहते हैं, आप इस दुख को बड़ा महसूस कर सकते हैं। जब वालिदैन की कॉल आती है ना, बुज़ुर्ग वालिदैन की, माँ की कॉल आती है या अबू की कॉल आती है, तो उस वक्त संभालना बड़ा मुश्किल हो जाता है जब वो ये पूछते हैं कि घर कब आओगे। जब हम यहाँ आ जाते हैं, मैं आ जाती हूँ, आप आते हैं, या और परदेसी जितने भी परदेस में जब आ जाते हैं, चाहे हम रिस्क के लिए आते हैं, नौकरी के लिए आते हैं, बेहतर मुस्तकबिल के लिए आते हैं, लोग तो समझते हैं कि हम परदेस में बड़े खुश हैं, हम बड़ी लग्जरी लाइफ जो है वो गुजार रहे हैं। हमारे लाइफस्टाइल को देख के हमारे सारे रिलेटिव, हमारे सारे अड़ोस पड़ोस के लोग ये समझते हैं कि बस जो यूरोप में रहते हैं या जो गल्फ़ में रहते हैं, यो मिडल ईस्ट में जो लोग भी रहते हैं वो बहुत खुश हैं। अभी आपने मेरी कॉल सुनी है जो मैंने अपने अब्बू से की है। मेरे अब्बू रोज़ डेली बेसिस पे मुझे यही कहते हैं कि एक दफ़ा दोनों बच्चों को मेरे सामने खड़ा करो और मैं देखूं कि उनका कद कितना बड़ा हो गया है, वो कितने बड़े हो गए हैं। और वो डेली बेसिस पे पूछते हैं कि मैं कब उनसे मिलने आऊँगी। और आपको पता है कि बेटियाँ अपने बाप से कितनी अटैच होती हैं। वो वालिदैन जिन्होंने हमें पढ़ाया लिखाया बड़ा किया, हम पे अपनी पूरी ज़िंदगी इन्वेस्ट की है ना, आज मैं बड़ी इमोशनल हो रही हूँ। और पूरी ज़िंदगी इन्वेस्ट की, अब उनका टाइम है, अब वो बुज़ुर्ग हैं, अब हमारा वक्त है उनकी खिदमत का, उनसे प्यार समेटने का, उनके पास रहने का। लेकिन हम उनसे दूर देश परदेश में 7 समंदर पार बैठे हुए हैं, और सिर्फ ये एक फ़ोन है, ये एक वीडियो कॉल है जिस पे हमारा उनसे रब्ता है। और साल में सिर्फ एक दफ़ा, बाज़ दफ़ा साल में एक दफ़ा भी नहीं हम जा पाते। और हमारे वालिदैन हमें पूछते ही रहते हैं कि घर कब आओगे। लेकिन ज़ाहिर है हम बेटियां तो, हमारी तो मजबूरी है, हम अपने वालिदैन के घर नहीं रह सकती, हमें रुखसत होकर अपने घरों को जाना है। मैं कहती हूँ कि लोग कहते हैं कि बेटे परदेसी होते हैं, लेकिन बेटियां भी परदेसी होती हैं। और सिर्फ बेटियां ही नहीं, बेटे इस वक्त सारे परदेसी जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इस दुख को महसूस कर रहे हैं कि रोज़ शाम को मैं सोचती हूँ कि मेरे अब्बू जी जो हैं वो आज दिन भर उन्होंने क्या किया होगा, आज उन्होंने कैसे कपड़े पहने होंगे, आज उन्होंने क्या क्या काम किया होगा, आज वो कहाँ कहाँ गए होंगे, आज अब्बू जी ने क्या खाया होगा, आज अम्मी ने क्या क्या किया होगा, आज अम्मी से बात नहीं हुई। थोड़ी सी बात होती है ना, आधा घंटा बात हो गई, घंटा बात हो गई, इससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं।
تو ہم پردیسیوں کے ساتھ یہ جو پردیس ہے نا، دکھ ہے اس میں درد ہے، اس میں تنہائی ہے. سب سے زیادہ دکھ، درد اور تنہائی جو ہے نا، وہ ہمارے پیچھے جو ہماری جان، جگر، دل، ہمارے والدین بیٹھے ہوئے ہیں نا. اور ہم میں سے کچھ ایسے بدقسمت بھی ہیں جن کے پیارے پیچھے دیس میں اس دنیا کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اور پردیسی لوگ آخری وقت میں ان کے پاس پہنچ بھی نہیں سکتے، آخری دیدار بھی نہیں کر سکتے. پردیس بڑی ظالم چیز ہے. ہم لوگ یہاں پہ آتے ہیں بہتر مستقبل کے لیے آتے ہیں، آپ آتے ہیں، میں آتی ہوں، اور لوگ آتے ہیں کہ بس ہم پردیس جا رہے ہیں. اور پردیس تنہائی کا نام ہے. پردیس جو ہے نا، سب کچھ ہوگا آپ کے پاس لیکن آپ اپنے سے دور ہو جائیں گے. میں بھی بڑی خوش تھی کہ میں جب یہاں پہ سیٹل ہو رہی تھی کہ بڑی لگژری لائف ہوگی، بڑا کچھ ہوگا، میں یہ کروں گی، میں وہ کروں گی. لیکن جب یہاں پہ میں آئی اور مجھے حقیقتاً اپنے والدین سے جدا ہونا پڑا. صرف مجھے ہی نہیں، آپ لوگوں کو بھی. اب جب میرے بچے ہیں وہ اسکول جاتے ہیں تو میں ان کا ویٹ کر رہی ہوتی ہوں کہ وہ اسکول سے کب واپس آئیں گے. جب وہ اسکول سے واپس آتے ہیں تو میں ان کو ہگ کرتی ہوں، ان کو پیار کرتی ہوں. سیم اسی طرح جب ہم چھوٹے تھے تو ہمارے والدین بھی ہمارا ویٹ کیا کرتے تھے، ہم سے پیار کیا کرتے تھے، ہم پہ اپنی پوری زندگی انویسٹ کی، اور آج وہ ہم سے دور ہیں. سب کچھ مل جاتا ہے پردیس میں، پیسے مل جائیں گے، پونڈز، یورو، ڈالر، سب کچھ مل جائے گا، لیکن اس بات کا سلوشن کوئی بھی نہیں ہے. کوئی قسمت والا ہے جو اپنے پیرنٹس کو اپنے پاس لے کے آ پاتا ہے. اور ہمارے والدین جو ہیں وہ انہیں اپنی مٹی سے بڑی محبت ہے، وہ چھوڑتے بھی نہیں ہیں اپنی مٹی کو. میری امی جان جو ہیں وہ تو اکثر یہاں آتی رہتی ہیں، لیکن میرے ابو جی جو ہیں وہ نہیں آتے. اور مجھے 4 سال ہو چکی ہے اپنے ابو سے ملے ہوئے. میں ہر دفعہ پلان کرتی ہوں کہ میں جاؤں گی، لیکن یہ پردیس ہے، یہاں آنا بھی آسان نہیں ہے، یہاں سے جانا بھی آسان نہیں ہے. سارے میرے 2 بچے ہیں، ہم ہسبینڈ وائف ہیں، سب کچھ وہ کیا کہتے ہیں اس کو، اخراجات ملا کے بھی نا بعض دفعہ ہم ہینڈل نہیں کر سکتے کہ ہم واپس جائیں، ابو جی سے مل کے اپنے دوسرے پیاروں سے ملیں، اپنے رشتہ داروں سے ملیں، اپنے کزن سے ملیں، اپنی خالہ، پھپھو، تایا، چاچو، ماموں، سب لوگوں سے ملیں. ہم اپنے گاؤں کی گلیاں دیکھیں، ہم اپنی چھت پہ چڑھیں، سورج کو ڈوبتا دیکھیں، سورج کو نکلتا دیکھیں. اپنے دیس میں اوپر چاند نکلا ہو، صحن میں ہم چرپائی بچھا کے سوئیں. ہمیں بھی باہر آواز آئے پھیری والے کی کہ سبزی اتنے روپے کلو ہے، لے لو آ کے. یہاں بے شک بہت بڑی بڑی مارکیٹس ہیں، ہم مارکیٹس میں جاتے ہیں، ہم برانڈس پہنتے ہیں، لیکن وہ جو ہمارے اپنے وہ گاؤں میں گلی میں، گرمی ابھی آ گئی ہے، میں باہر اسی لیے نکل کے آج آپ کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں. گھر میں فریج میں آئس کریم پڑی ہوئی ہے، لیکن دل کرتا ہے کہ کان میں وہ آواز آئے کہ کلفی لے لو، آئس کریم لے لو. وہ جو محلے کی ساری خواتین پچھلے پہر ایک دوسرے کے گھر جاتی ہیں، ایک دوسرے کو چیزیں دیتی ہیں. یہاں پہ یہ سارے انگریز، سارے میرے ارد گرد جو اڑوس پڑوس میں ہیں وہ انگریز ہیں. میرا دل کرتا ہے کہ میں کوئی چیز بناؤں، ان کو دوں. بڑا ایموشنل ٹاپک ہے آج، دل دکھی ہے، اداس ہے. آج ابو جی کی کال نے مجھے یاد کروایا کہ یہ بات میں آپ سے شیئر کروں. کیا آپ بھی پردیسی ہیں؟ کیا آپ کا بھی کوئی پیارا پردیس میں ہے؟ اسے کال ملا لیجئے، اسے یاد کیجئے. آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ ڈپریشن میں کون لوگ ہوتے ہیں؟ جو پردیس میں رہتے ہیں. دیکھیے اپنے ارد گرد، کبھی بھی جب بھی کوئی آپ کا پیارا پردیس میں ہوا، جب وہ واپس آیا تو دیکھیے گا وہ ڈپریشن میں ہوگا، کیونکہ یہاں ہمارے پاس سب کچھ ہے لیکن ہمارے اپنے نہیں ہیں. فالو کر لیجئے، اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کیجئے. کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے آپ نے اپنے والدین کو کال کی ہے؟ آپ نے آج، اگر وہ آپ کے پاس ہیں تو آج رات کو ان کی ٹانگیں دبائی ہیں، ان کو پیار کیا ہے؟ کاش ہمیں بھی یہ موقع ملے. اللہ حافظ.